خان اعظمی صاحب ایک پروگرام کرتے ہیں کراچی میں جشن مرتضوی، نایاب بھائی میری تائید فرمائیں گے، اس کا ایک مصرع تھا صرف دو مطلے اور چار اشعار بس، کیونکہ نو بج چکا ہے، مجھے ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ آپ کو 8:35 تو پڑھا دینا ہے، ایک درود پڑھتے ہیں بہت سے بلند، مطلب دیکھیں حضرات، مصرع یہ تھا کہ ہیں گود میں علی کو پیمبر لیے ہوئے، تنیر بھائی ہیں گود میں علی کو پیمبر لیے ہوئے، صرف دو مطلے اور چار اشعار، اپنی جگہ لوں گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، در ہے توجہ ہے در ہے اس طرح در خیبر لیے ہوئے، مصرع ثانی کے لیے خاص طور سے توجہ، ہے در ہے اس طرح در خیبر لیے ہوئے، در خیبر لیے ہوئے، توجہ، تنکے کو جیسے کوئی سمندر لیے ہوئے، تنکے کو جیسے کوئی سمندر لیے ہوئے، حسن مطلب بھی دیکھیں، آئینہ آئینے کا ہے جوہر لیے ہوئے، توجہ خاص طور سے، آئینہ آئینے کا ہے جوہر لیے ہوئے، جوہر لیے ہوئے، حیدر ہے کل صفات پیمبر لیے ہوئے، حیدر ہے کل صفات پیمبر لیے ہوئے، توجہ چاہتا ہوں، شعر دیکھیے، قرآن پاک رکھا ہے قرآن پاک پر، میں توجہ چاہتا ہوں، خاص طور سے بلا فرمایا ہوں، قرآن پاک رکھا ہے قرآن پاک پر، قرآن پاک پر ہے گود میں علی کو پیمبر لیے ہے، گود میں علی کو پیمبر لیے ہوئے، آپ یہ شعر شاید پسند خاطر ہو، ملا فرمائے، بہت سی دلیلیں دی گئیں لیکن ایک دلیل پیش کی ہے میں نے بھی، کیسے کریں رسول نواسوں میں امتیاز، کیسے کرے رسول نواسوں میں امتیاز، نواسوں میں امتیاز، آنکھیں ہیں دونوں نور برابر لیے، کیسے کرے کیسے کرے رسول نواسوں میں امتیاز، نواسوں میں امتیاز، آنکھیں ہیں دونوں نور برابر لیے ہوئے، آنکھیں
شعر اور سن لیں اس سلسلے کا، اس کے بعد تین چار بس تین چار اور ہیں جو آج کی مناسبت سے خاص طور سے میں چاہتا ہوں پڑھ دوں. بہت توجہ چاہتا ہوں یہ شعر بھی خاص طور سے. آنکھیں ہیں ہاں دیکھیے رہتی ہے چھیڑ چھاڑ سقیفائی تال سے. توجہ چاہتا ہوں حضرات. رہتی ہے چھیڑ چھاڑ سقیفائی تال سے سقیفائی تال سے. ہم لوگ ہیں غدیر کے کنکر لیے. غدیر کے ایک درود پڑھے بہت بلند. ایک اور درود پڑھے بہت بلند. نصیب لائیے ہم لوگ ہیں آزاد. اس آخری شعر کی تمہین میں دو اشعار ہیں بس اور زحمت تمام. خاص طور سے ملاح فرما لے کب اور کس طرح کی ضرورت ہو دین کو. توجہ. کب اور کس طرح کی ضرورت ہو دین کو ضرورت ہو دین کو. شبیر جا رہے ہیں بڑا گھر لیے ہوئے. شبیر جا رہے ہیں بڑا گھر لیے ہوئے. توہر بھی کھڑا ہے آلے پیمبر کے آس پاس. شب میں کدھر تھا صبح کدھر ہے. ہر بھی کھڑا ہے آلے پیمبر کے آس پاس. آلے پیمبر کے آس پاس. قطرہ بھی ہے مزاج سمندر لیے ہوئے. قطرہ بھی ہے. اور یہ آخری شعر ایسے شعر کہے نہیں جاتے بلکہ عطا ہوتے ہیں. اسی لیے میں نے یہ کلام پیش کیا. خاص طور سے مناظر فرمائے. بہت توجہ چاہتا ہوں حضرات. شکل رسول نام علی عمر فاطمہ. میں توجہ چاہتا ہوں. شکل رسول نام علی عمر فاطمہ. عمر فاطمہ. توجہ ذات. کیا کیا تبرکات ہیں اکبر لیے. بہت شکریہ آزاد. شکل رسول نام علی عمر فاطمہ. عمر فاطمہ. کیا کیا